أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. سلسلة دروس معرفة قرآن أهل بيت میں سلام رحمی کے عنوان سے یہ آج چوتھا درس ہے. سورة بقرة کی آیت نمبر 27 میں ارشاد ہوا الذين ينقضون عهد الله من بعد ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. جو لوگ اللہ کے ساتھ مضبوط عہد کرنے کے بعد بھی اسے توڑ دیتے ہیں اور جس رشتے کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے اسے توڑ دیتے ہیں اور زمین میں فساد برپا کرتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جو حقیقتاً خراب ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے اذا ظہر العلم واحترز العمل واتلفت الالسن واختلفت القلوب وتقاطعت الارحام لعنهم الله فاصمه واعمى ابصارهم. روایت کا حوالہ ثواب الاعمال صفحہ نمبر 550. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب علم ظاہر ہو جائے اور اس پر عمل نہ کیا جائے اور زبانیں تو موافق ہوں مگر دل آپس میں مخالف ہوں اور قطع رحمی ہو رہی ہو تو ایسے لوگوں پر خدا لعنت کرتا ہے. لہٰذا ایسے لوگوں کو اللہ گونگا اور اندھا کر دیتا ہے. ایک اور مقام پر حضرت کا ارشاد ہے اربعتن انا لهم شفیع یوم القیامہ ولو اتوا بذنوب اہل الارض المکرم للذریتی والقاضی لهم حوائجهم والساعی لهم فی امورهم عندما اضطروا الیہ والمحب لهم بقلبه ولسانه. روایت کے حوالہ سے لایا رحام صفحہ نمبر 31. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں قیامت کے دن چار گروہوں کی شفاعت کروں گا چاہے وہ تمام اہل زمین کے برابر گناہ کے ساتھ میدان محشر میں آئیں. نمبر 1 جو میری اولاد کا احترام کریں گے. نمبر 2 جو میری اولاد کی ضروریات کو پورا کریں گے. نمبر 3 جو ان کی احتیاجات کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے ان کی مجبوری کے وقت. نمبر 4 اور جو انہیں دل و زبان سے دوست رکھیں گے. مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں من یضمن لی خسرۃ واحدۃ اضمن له اربعۃ محبۃ اہلہ وکثرۃ مالہ وبطول عمره وبدخول جنة ربه. روایت کا حوالہ کتاب روضۃ الواعظین جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 388. مولا متقیان فرماتے ہیں جو مجھے ایک چیز کی ضمانت دے میں اسے چار چیزوں کی ضمانت دیتا ہوں. جو مجھے صلہ رحمی کی ضمانت دے تو میں اس کے اہل و عیال میں اس کی محبت اور کثرت مال طول عمر اور بہشت پروردگار میں داخل ہونے کی ضمانت دیتا ہوں. ایک اور مقام پر مولا متقیان ارشاد فرماتے صلوا ارحامکم ولو بالسلام یقول اللہ عز و جل واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام سورہ نساء نمبر 1 اور روایت کا حوالہ اصول کافی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 124. مولا متقیان فرماتے ہیں صلہ رحمی کرو چاہے سلام ہی کے ذریعے ہو کیونکہ اللہ تبارک و تعالی قرآن میں ارشاد فرماتا ہے ڈرو اس اللہ سے جس کے بارے میں تم لوگوں سے سوال کیا جائے گا اور صلہ رحمی کے مسئلے میں بھی تم لوگوں سے سوال ہوگا. ایک اور مقام پر مولا متقیان ارشاد فرماتے ہیں نوف کو مخاطب کر کے یا نوف سل رحمک یزید اللہ فی عمرک بحر الانوار جلد نمبر 74 صفحہ نمبر 92. مولا امیر فرماتے ہیں نوف اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی رکھو کیونکہ صلہ رحمی کے سبب اللہ تمہاری عمر بڑھا دے گا. ایک اور مقام پر مولا متقیان ارشاد فرماتے ہیں من سره ان یبسط له فی رزقه وینسعه له فی اجله فلیصل رحمه. روایت کا حوالہ بحار الانوار جلد نمبر 74 صفحہ نمبر 89. مولا متقیان فرماتے ہیں جو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو اور اس کی موت کو ٹال دیا جائے یعنی طول عمر حاصل ہو تو اسے چاہیے کہ صلہ رحمی کرے. ایک اور مقام پر مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں من مشا الی قرابۃ و مالہ لیصل رحمہ اعطاہ اللہ عز و جل
أجرى 100 شهيد وله بكل خطوة 40,000 حسنة ويمحى عنه 40,000 سيئة ويرفع له من الدرجات مثل ذلك. وكأنما عبد الله 100 سنة صابرا محتسبا. رواية كهوالا بحر الأنوار جلد نمبر 74 صفحة نمبر 91. مولا امیر فرماتے ہیں جو کوئی بھی صلہ رحمی کرنے کے لیے جائے اپنی جان مال کے ذریعے سے تو اللہ تبارک و تعالی اسے 100 شہیدوں کا سا ثواب عطا کرتا ہے اور اس کے اس کام کے لیے جانے میں ہر قدم کے عوض 400,000 حسنات کو اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیتا ہے اور 400,000 گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں اور 400,000 درجات بہشتی کا اس کے لیے اضافہ کر دیا جاتا ہے اور وہ ایسا ہو جاتا ہے گویا اس نے 100 سال تک سب و تحمل کے ساتھ خدا کی عبادت کی ہو۔ ایک اور مقام پر مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں ثلاث خصال لا يموت صاحبهن ابدا حتى يرى وبالهن البغي وقطيعة الرحم واليمين الكاذبة۔ روایت کا حوالہ بحر الانوار جن نمبر 74 صفحہ نمبر 34۔ مولا امیر فرماتے ہیں تین گناہ ایسے ہیں کہ ان کا انجام دینے والا جب تک کسی دنیا میں اس کی سزا نہ پا لے گا اس وقت تک اس میں موت نہیں آتی ہے۔ نمبر 1 حکم الہی کے مقابل میں سرکشی کرنے والا، نمبر 2 قطع رحمی کرنے والا، اور نمبر 3 جھوٹی قسمیں کھانے والا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔